रात कोशिश है कि मिलकर हम इंशाअल्लाह इस जिन को भी बोतल में बंद करें। मुझे पूरा यकीन है कि अल्लाह ताला के फज़ल व करम से हमें आइंदा आने वाले वक्तों में इसमें कामयाबी हासिल होगी। आज दो मामलात पर मैं आपसे गुफ्तगू करना चाहता था। एक तो ये कि जो अभी हालिया बजट में ताजरों के हवाले से जो फिक्स टैक्स लगाया गया, वो जो हमारी बजट से पहले जो डिस्कशन थी, गुफ्तगू थी, उसके स्पिरिट के ख़िलाफ़ ये टैक्स लगाया गया और इसके नतीजे में छोटे ताजर भी, उनको भी बेपनाह एक इजाफी टैक्स का सामना करना पड़ा, जो कि ना इस हुकूमत की मंशा थी और ना ही ये हदायत थी। मैंने इसके बारे में एक कमेटी कायम कर दी है जो इसकी तह तक पहुंचकर जो ज़िम्मेदारान हैं उनके ऊपर ज़िम्मेदारी फ़िक्स करेगी, मगर उसमें अभी कुछ वक्त लगेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि ताजरों से 3,000, 6,000, 10,000 का टैक्स, फिक्स टैक्स ख़त्म किया जा चुका है और बाकायदा नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इसके ऊपर 42 अरब रुपए की एक गैप आएगा। इंशाअल्लाह हम उस गैप को दूसरी मदद से पूरा करेंगे, लेकिन छोटे ताजरों को हम किसी तौर पर भी इस मुश्किल में नहीं डाल सकते थे। मकसद ये था कि एक फ़िक्स टैक्स 3,000 रुपये का अपना कर दिया जाए ताकि इनकम टैक्स के महकमों की जो चीरा दस्तियाँ हैं उनसे ताजरों को बचाया जा सके। लेकिन यहाँ पर उल्टी गंगा बह गई। बहरहाल हमने इसको कंट्रोल कर लिया है और ताजरों को इस मामले पे कतन परेशान होने की ज़रूरत नहीं। दूसरा मामला ये है फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज का। दूसरे मानों में इसका मतलब ये होता है कि जब आप तेल बाहर से मंगवाते हैं तो अगर वो तेल महंगा है तो फिर अगले माह में बिलों में वो FAC एडजस्ट कर दी जाती है। अगर तेल सस्ता हो जाए तो उसी तरीके से FAC में यानी फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज में कमी आ जाती है। चूँकि आलमी मंडियों में तेल की कीमतें आसमान से बातें कर रही थी, लिहाजा FAC जुलाई के महीने में और अगस्त के महीने में उसमें ख़ासा इजाफ़ा हुआ, जो कि आम आदमी के लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। यकीनन इससे पाकिस्तान के जो सार्फिन हैं, करोड़ों सार्फिन, उनको तकलीफ़ पहुंची और उनके ऊपर बहुत बोझ पड़ा। इसको भी इसका मैंने फ़ौरी नोटिस लिया। कायद मियां नवाज शरीफ के हुक्म पर और कोलिशन के हमारे जो साथी हैं उन सब की ख्वाहिश पर हमने इसको रिव्यू किया और आज मैं यहाँ पर ऐलान कर रहा हूँ, कल भी इसके ऊपर वर्किंग होती रही, परसों भी, पिछले 4-5 दिन से मैं दिन रात अपने साथियों के साथ इसके ऊपर हम वर्किंग कर रहे थे और मियां नवाज शरीफ साहब की मुझे क्लियर हदायत थी कि ये किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं। शूमी किस्मत देखिए कि हमें अब हर काम के लिए IMF से मशवरा करना पड़ता है, क्योंकि जो उनसे मुआहदा हुआ है उसमें अगर ज़रा भी उसमें तब्दीली आएगी तो फिर मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। लिहाजा हमने IMF से पिछले 2 दिनों में भरपूर मुशावरत की है और उसके नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह जो पाकिस्तान के 3 करोड़ सार्फिन हैं उनमें से 1 करोड़ 70 लाख सार्फिन को अब ये इजाफी जो फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज जो है नहीं देना पड़ेगा और वो अल्हम्दुलिल्लाह आराम से वो
رات کو سوئیں. ان کو اب یہ اضافی جو بے پناہ جو ایک بوجھ تھا 1,70,00,000 صارفین سے ختم ہو گیا ہے. اور باقی جو 1,30,00,000 صارفین ہیں ان میں جو بڑے کھاتے پیتے جو کاروباری لوگ ہیں یا دوسرے حضرات ہیں یہ ان کے لیے، لیکن وہ بھی ہم اس کا بھرپور جائزہ لے رہے ہیں. لہٰذا آج اس سہولت کے بعد انشاءاللہ 3 کروڑ میں سے 1,70,000 نہیں بلکہ 71,00,000 1,71,00,000 صارفین کو انشاءاللہ اس میں سے وہ نکل گئے ہیں. ان کو قطعاً ایک دھیلا بھی اب فیول ایڈجسٹمنٹ چارج میں ادا نہیں کرنا پڑے گا. میرے بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، ہم ایک بہت مشکل وقت سے گزر رہے ہیں. آج ہم یہاں پر قطر جو ہمارا دوسرا گھر ہے قطر، وہاں پر ہم آئے ہیں اور پاکستان کے لیے قطر اور پاکستان کو ہمارے جو ترقی کے جو منصوبے ہیں، ہمارے جو انویسٹمنٹس کے منصوبے ہیں، ٹریڈ کے منصوبے ہیں، ان کے اوپر آج یہاں پر ہم نے گفتگو کی ابھی. اور پھر آج ساری شام یہی ہماری ڈسکشن چلے گی اور کل بھی، تاکہ پاکستان کے عوام کے لیے، ان کی خوشحالی کے لیے ہم منصوبے بنائیں اور دن رات کوشش کر کے ان منصوبوں کے اوپر پر عمل کریں. میں آپ کو آج دکھی دل کے ساتھ کہتا ہوں، اور یہ کوئی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ نہیں، جو بھی منصوبے آج جن کے اوپر میں نے گفتگو کی ہے، پہلا سوال مجھ سے یہ ہوتا تھا کہ وزیر اعظم 2019 میں ہم نے اس منصوبے کے بارے میں ہم نے یہ آفر دی تھی، کیا بنا؟ اب میں کیا جواب دوں؟ دوسرا منصوبہ وزیر اعظم اس کے اوپر ہم نے یہ پرپوزل دی تھی، تو اس کا کیا بنا؟ اس کا میں کیا جواب دوں کہ 4 مہینے کی یہ حکومت 4 سال کی تاخیر کا جواب کس کو دے اور کس کے کاندھے پر رکھ کر روئے؟ مگر رونے دھونے سے بات نہیں بنے گی. استقامت کے ساتھ، ہمت کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کو یاد کر کے ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. خلوص نیت کے ساتھ دن رات محنت کرنی ہوگی، خون پسینہ بہانا ہوگا. انشاءاللہ میرا یہ دل گواہی دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے دن پھیر دے گا اور اچھے وقت آئیں گے. اس میں دیر ہے، اس میں اندھیر نہیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کسی کی محنت کو رائے گاہ نہیں جانے دیتا. بس میں نے آج اپنے وطن کے محب وطن عوام اور بزرگوں اور بھائیوں اور بہنوں سے یہی گزارش کرنی تھی. آپ اطمینان رکھیں، میں اور میری حکومت کے تمام ساتھی اور تمام زعماء ہم انشاءاللہ دن رات ایک کریں گے اور پاکستان کی تقدیر بدلیں گے. ماضی میں رونے دھونے سے کوئی فائدہ نہیں. آج جو سوالات مجھے ہر جگہ یہاں پر فیس کرنے پڑے، وہ دل خون کے آنسو روتا ہے. یہ 1,71,00,000 صارفین جو کہ اب فیول ایڈجسٹمنٹ چارج سے ان کو ایگزم کر دیا گیا ہے، یعنی ان کو استثناء دے دیا گیا ہے، ایگزمپشن، ٹوٹل ایگزمپشن، اس کے بارے میں خرم دستگیر خان صاحب کل ایک پریس کانفرنس کریں گے اور میکنزم بتا دیں گے کہ وہ کیا میکنزم ہے جس کے ذریعے وہ صارفین ان کو اب یہ جو اضافی رقم جو ہے وہ نہیں دینی پڑے گی. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جو ٹیوب ویل کے صارفین ہیں، جو زرعی ٹیوب ویل چلاتے ہیں، ان کو بھی یہ فیول ایڈجسٹمنٹ چارج سے مکمل ایگزمپشن ہے. 3 لاکھ ٹیوب ویلز ہیں، ان کو بھی مکمل ایگزمپشن ہے، ان کو بھی ایف اے سی کی مد میں کوئی رقم نہیں دینی پڑے گی. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ان اقدامات سے عوام میں تسلی آئے گی، ان کو سکون حاصل ہوگا، ان کو احساس ہوگا کہ ان کی حکومت پوری طرح تندہی سے ان کے حالات بہتر کرنے کے لیے کاوشیں کر رہی ہے. پاکستان پائندہ باد. ناظرین، وزیر اعظم
وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف دوحہ میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ گزشتہ حکومت کی نااہلی کی وجہ سے مہنگائی کی شرح میں اضافہ ہوا. مہنگائی پر قابو پانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ ملک کو مشکل معاشی حالات سے نکالنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں اور فکس ٹیکس کو ختم کر دیا گیا ہے. کوہینور نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کوہینور نیوز.